نور میں نہار چلا ہے سوئے میدان چلا ہے ماں دیکھ رہی ہے حسین سلام کربلا کی تپتی ہوئی ریت سے جناب عمر آباد نے اپنے شہزادے کو کس کفار میں دیکھا ہے ایک تبسم کس طرح سرکار کا بھی کا دوسرا دیکھتے ماں دیکھ رہی ہے چہرہ بڑا نازک ہے ہے
Thank you.